بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو، میں تہاڈا اپنا ویر سلیم باب نواز تے تسیں میرا یوٹیوب چینل ویندے پئے جی. دوستو اج میرے نال موجود ہے جی میرے بہت ہی پیارے بھائی، میرے دوست شہزاد بھائی، میرے کزن سپلین بھائی اور حسن بھائی. تو دوستو اج اسیں نہان جا رہے ہیں بور دے تے چلو چلیے اج اس ولوگ نو انجوائے کریے جی. شہزاد بھائی چلیے چلو پھنس رہے ہیں منڈے کے اسیں نہان جا رہے ہیں. میں تے الحمدللہ ڈیلی نہاندا ہوں، پتہ نہیں شہزاد بھائی 6 مہینے بعد نہاندے نے یا سال بعد نہاندے نے، اس کر کے ہنس رہے ہیں اوپر منہ کے داس چل جا چل جا. کتنے دیر بعد نہاندے؟ میں تے دیہاڑی 3 دن ٹائم تے مڑ تو ہنس کیوں رہے ہیں؟ میں تیری گل کر رہا ہوں. چلو ٹھیک ہے بھائی، سال بعد نہا رہے ہیں یا 6 مہینے بعد یا ڈیلی نہا رہے ہیں، اج نہان جا رہے ہیں. اور پانی خراب ہے نا اترے ہیں تے اگے پنڈ چل کے نہاندے ہیں. چلو چلیے اج دے ولوگ نو انجوائے کریے. دوستو اس ٹائم اسی پہنچ چکے ہیں ٹیول تے، تے گرمی بہت زیادہ ہے. اسی آئے ہیں سارے کزن دوست اتنے نہان واسطے، اور بھی دوست احباب نہا رہے ہیں. تے دوستو اسی مسلمان ہیں الحمدللہ، تے میں سوچیا کیوں نہ تانوں ایک گل ایزا میرے واسطے اصلاح ہوئے گی اور تانوں یہ نصیحت ہوئے گی. اسی مسلمان ہیں الحمدللہ، اور اسلام دے وچ انج کہہ لو کہ ہر کام ہی عبادت ہے. اگر اسلامی عقائد و نظریات دے وچ کیتا جاوے تو ہر کام ہی عبادت، ساڈا کھان تو لے کے ساڈے ان کہہ لو کہ بزرگوں کو سنیا، علماء کو سنیا کہ اسلام جڑا بیت اللہ سے لے کے بیت الخلاء تک زندگی گزارنے کے جو معمول ہے ان کا درس دیتا ہے. تو دوست اسی نہان آئے ہیں تو فرائض غسل، فرائض غسل جدو بندہ بالغ ہوتا ہے تو غسل جڑا فرض ہو جاتا ہے. تو آج تمہیں فرائض غسل دسنا ہے. فرائض غسل ہیں 3. اگر انسان شادی شدہ ہے تو غسل سب سے پہلے کہ غسل فرض کدوں ہوتا ہے. اگر کوئی نوجوان ہے تو احتلام وغیرہ ہوتا ہے تو غسل فرض ہو جاتا ہے. تو غسل کرن تو پہلے سب تو پہلے جسم تو نجاست اتاری جاتی ہے. وہ ان کہہ لو کہ جس طرح مطلب کہ صابن یا وغیرہ جو بھی ہے اس چیز صاف کیا جاتا ہے، اس غلاظت نو اس جگہ تو دھوتا جاتا ہے. اسی طرح اور دوسرا جڑے فرائض غسل نے وہ 3 ہیں. 3 کولیاں کرنی ہیں. اگر روزہ ہے تو روزے دے وچ صرف کولی کرنی، اگر روزہ نہیں ہے تو غرارہ کر رہے ہیں. اسی طرح غرارے تو بعد جڑا غسل دا دوسرا فرض ہے وہ ناک چ پانی پانا ہے نرم ہڈی تک. تو جڑا تیسرا فرض ہے غسل دا وہ اینجا کہ چنگی طرح جسم نو مطلب کہ ان کہہ لو کہ پانی بہانا ہے کہ جسم دا ایک وال تک خشک نہ رہے. تو دوستو اگر بعض لوگ سارے بھائی مسلمان بھائی وضو کر دینے، وضو بھی کر لیا جاوے، وہ پھر سارا فرض
ਸੁਨਨਤ ਸਾਰੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਤੇ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਕਰੋ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਕਿਤੇ ਨਹਾਉਂਦੇ ਆ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂ ਟੂਵਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਰਾਜ਼ ਗੁਸਲ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਤਲਬ ਕਿ ਫਾਲੋ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜਾਂ ਵਜ਼ੂ ਕਰ ਲੈਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜਾਂ ਨਹਾਉਣ ਲੱਗਿਆ ਕਮ ਅਜ਼ ਕਮ 3 ਕੁਲੀਆਂ ਤੇ 3 ਵਾਰ ਨੱਕ 'ਚ ਪਾਣੀ ਤੇ ਸਾਰਾ ਨਹਾ ਲੈਣਾ ਤੇ ਚਲੋ ਅਸੀਂ ਵੀ ਨਹਾਈਏ ਇੰਜੋਏ ਕਰੀਏ ਇਸ ਵਲੋਗ ਨੂੰ ਤੇ ਚਲੋ ਇੰਜੋਏ ਕਰੋ ਮੇਰੇ ਚੈਨਲ ਤੇ ਮੇਰੇ ਅੱਜ ਇਸ ਵਲੋਗ ਨੂੰ ਦੋਸਤੋ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਆਏ ਹਾਂ ਆਪਣੇ ਕਜ਼ਨਾਂ ਅਤੇ ਦੋਸਤਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹੋਰ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਦੋਸਤ ਇਸ ਟਿਊਬਲ ਦੇ ਨਾਲ ਆਏ ਹਨ ਦੋਸਤੋ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਇਸ ਵਲੋਗ ਨੂੰ ਬੜਾ ਇੰਜੋਏ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਮੈਂ ਉਮੀਦ ਕਰਨਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਜ ਦਾ ਸਾਡਾ ਵਲੋਗ ਪਸੰਦ ਆਏਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਜ ਇੰਜੋਏ ਕੀਤਾ ਸਾਰੇ ਦੋਸਤਾਂ ਨੇ ਅਤੇ ਮੇਰਾ ਲਾਸਟ ਮੈਸੇਜ ਹੈ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨੂੰ ਇੰਜੋਏ ਕਰੋ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਵਾਰ ਮਿਲਣੀ ਹੈ ਅਤੇ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ ਇਸ ਨੂੰ ਇੰਜੋਏ ਕਰੋ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਦੋਸਤਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰਾਂ ਨਾਲ ਅਤੇ ਦੋਸਤੋ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਰਹੋ ਖੁਸ਼ ਰਹੋ ਆਬਾਦ ਰਹੋ ਹੱਸਦੇ ਰਹੋ ਵਸਦੇ ਰਹੋ ਦੁਆਵਾਂ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ ਆਪਣਾ ਡੇਰੋ ਖਿਆਲ ਰੱਖਣਾ ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ।